احنا كم كم Yeah.
سامنے آئے گی، کیونکہ دن حضور کا مسکن بن جائے گا. اللہ تعالیٰ حضرت خواجہ صاحب کو صحت کے ساتھ، برکت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے، حادثوں پر خاص سے بچائے، تاکہ یہ فیضان اور یہ نور دریا کریا گلی گلی یہاں سے لے کر اس کنارے تک جہاں دنیا ختم ہو جاتی ہے پھیلاتے رہے، میں اور آپ لوٹتے رہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. تفصیل کے ساتھ آپ نے خطابات کے دوران ان کے نام سماعت کیے. بالخصوص سجاد خان نے سے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت صاحبزادہ سید انوار الحسن شاہ صاحب ورشا شریف، وہ بھی تشریف فرما ہے، اور پیر طریقت حضرت صاحبزادہ عبد الجلیل صاحب عالیہ مالک شریف، وہ بھی تشریف فرما ہے. بالخصوص دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ موری شریف کو جس آستان عالیہ سے یہ فیض ملا ہے، جو امانت ترخیل عالیہ حضرت بابا فقیر محمد صلاحی رحمت اللہ تعالی علیہ کی وساطت سے قطب الارشاد حافظ عبد الکریم صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، اور ان سے وہ امانت ذریعہ البخت سلطان الاولیاء حضرت الحاج خواجہ صوفی نواب الدین صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ تک پہنچی. اس امانت کے امین بن کر اس امانت کو تقسیم کرنے کے لیے خواجہ خانگان نے جو عظیم فریضہ سر انجام دیا ہے، آج وہ منظر دیکھنے کے لیے بابا جی کے لکھتے نگر نور نظر پیر طریقت رابر شریعت حضرت صاحبزادہ پیر سید محمد کبیر علی شاہزادہ سجادہ نشین آسان عالیہ پورا شریف ربلس نفیس خود تشریف فرما. نعرہ تکبیر